ये वो बात है जो मेराज हमें सबक सिखाती है। फिर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पैगंबरों से मुलाकात कराई, 7 अंबिया से मुलाकात कराई, 1.25 लाख अंबिया की इमामत करवाई, बैतुल मक़दिस में सब जमा हुए, हुजूर अकरम साहब पहुंचे, वो बुराक को मन बांध दिया, अल्लाह के रसूल ने देखा मजमा है, फरमाया जिब्रील खैरियत तो है, फरमाया अल्लाह ताला ने आज आसमानी दुनिया में बैतुल मामूर में अर्श और मोहल्ले में अल्लाह ने पूरी दुनिया को इस वक्त अपने तमाम कायनाती निजाम को रोक कर आपके इस्तिकबाल की तैयारी की। रात को दिन बनाने वाले फरिश्ता भी इस्तिकबाल में लगा है, कुंडी को हिलाने से रुकाने वाला फरिश्ता भी इस्तिकबाल में लगा है। रात का कुछ हिस्सा है और अल्लाह अपनी कुदरत बता रहे हैं जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह के रसूल साहब को चलन दे गए, यह अल्लाह रब्बुल आलमीन बताना चाहते हैं कि मेरी कुदरत ये है। 1.25 लाख अंबिया जमा है, आदम भी मौजूद है, ईसा भी मौजूद है। जिब्रील से पूछा है जिब्रील या अंबिया का मजमा? तो मैं हाँ, आपके इस्तिकबाल की ये जमा है। वो आपके जद्द अमजद हजरत आदम है, या इब्राहिम है, ये मूसा है, ये ईसा है। हजरत जिब्रील ने अजान दी, अजान के बाद मुसल्ला खाली है, इंतजार कर रहे हैं सारे लोग, हुजूर भी इंतजार में है। हजरत जिब्रील ने हाथ पकड़ा और मुसल्ले पे खड़ा किया, ये जगह जो खाली है इसकी जगह को भर करने के लिए आपको लाया गया है और अल्लाह इस सफर करा रहे हैं। आज अब तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम की नमाज पढ़ाएंगे, ये वो शरफ मिला कि आप इमामुल अंबिया बने। लेकिन 7 पैगंबरों से मुलाकात करें। पहले आसमान पर हजरत आदम, दूसरे आसमान पर हजरत ईसा और याया, तीसरे पर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, चौथे पर हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम, 5वें पे हजरत हारून अलैहिस्सलाम, 6ठे पे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और 7वें पे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। अल्लाह का काम हिकमत से खाली नहीं होता, हकीम का काम हिकमत से खाली नहीं होता। आदम अलैहिस्सलाम से मुलाकात कराने का मकसद ये था कि आदम तुम्हारे जद्द अमजद है। जब आदमी घर में जब जाता है सबसे पहले सलाम अपने बाप को करता है, घर के बड़े को करता है। पहले आसमान में मुलाकात हुई हजरत आदम से, ये पूरी इंसानियत के अब्बू हैं, पैदा और बाप है। सलाम किया, मुलाकात हुई। फिर उसके बाद दूसरे आसमान पर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात कराई। हजरत ईसा के साथ हजरत याया, क्योंकि खाला भाई साथ भाई थे, इसलिए हजरत याया से भी मुलाकात हुई। तीसरे आसमान पर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई और चौथे आसमान पर हजरत इदरीस से मुलाकात हुई, 5वें पे हजरत हारून से और 6ठे पे हजरत मूसा से। ये हिकमतें हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन के इन पैगंबर से मुलाकात कराए। उलमा ने लिखा हजरत आदम से मुलाकात का मकसद ये था कि मेरे महबूब जिस तरह जन्नत से हिजरत करके आदम दुनिया में आए हैं, इस तरह आप मक्के से हिजरत करके मदीना जाएंगे। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात करने जिस तरह ईसाइयों ने मेरे पैगंबर ईसा से दुश्मनी की और मारने की कोशिश की, कमरे के अंदर पूरी तैयारी के साथ पहुंचे, मैंने अपनी कुदरत से वही सुभान जो पाक है हजरत ईसा को इसी जिस्म के साथ फरिश्तों को भेज के चौथे आसमान पर जिंदा बुलवा लिया, मैंने बचा लिया। ऐ मेरे महबूब, यहूदी मदीने में जाने के बाद आप पर भी हमला करेंगे। तारीख उठा के देख लें आप, यहूदियों ने कैसे कैसे हमला किए जनाब रहूंगा। ऐ अल्लाह के रसूल, आप मुतमईन रहिएगा, जिस तरह ईसा को मैंने बचा लिया इस तरह आपको भी बचा लूं। और यूसुफ अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम से मुलाकात दुनिया में सबसे ज्यादा हसीन यूसुफ अलैहिस्सलाम। और यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके भाइयों ने बुलाया। यूसुफ से मुलाकात का मतलब यह है, जिस तरह यूसुफ के भाइयों ने कुएं में डाल दिया, इस तरह आपके कबीले, आपके भाई आपको मक्का से निकालेंगे और आपको मदीना जाना पड़ेगा। लेकिन मैं जिस तरह यूसुफ को मैंने नवाजा, इस तरह तुम्हें नवाजूंगा। पूरी दुनिया की बादशाहत तुम्हारी उम्मत को नसीब फरमाऊंगा, तुम्हें नसीब फरमाऊंगा। बैतुल मुक़द्दिस तुम्हें मिलेगा। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 8 हिजरी को हिजरत की है, 8 हिजरी को आपने हिजरत की और 9 हिजरी को या 8 हिजरी को आप फतेह मक्का कर रहे हैं, वही मक्का वापस मिल रहा है। और ऐ मेरे मुर्तब, जब यूसुफ अलैहिस्सलाम को मैंने मिस्र का बादशाह बनाया, वो सारे भाई जिन्होंने कुएं में डाला था, आके उन्होंने गलती का एतराफ किया। यूसुफ ने कहा ला तसीबल यौम, आज के बाद आज तुम्हारी मग़फ़िरत में तुम्हारा कोई हिसाब नहीं करूंगा। यही जुमला आप मक्के वालों को कहेंगे। मक्का फतेह करने के बाद
سارے لوگ آپ کے سامنے ہاتھ بنے ہوئے ہیں، آپ چاہتے ایک ایک کا بدلہ لیتے، فرمایا میں اپنے بھائی یوسف کا وہ لفظ استعمال کرتا ہوں، جہاں آج ہم نے تم کو معاف کیا تم سے کوئی معاف نہیں، یہ کوئی بدلہ نہیں۔ یہ یوسف علیہ السلام سے ملاقات، چوتھے آسمان کی حضرت ادریس علیہ السلام سے ملاقات۔ دنیا میں لکھنا پڑھنا حضرت ادریس خطوط لکھتے تھے، یہ ملاقات کرا کے فرمایا کہ آپ بھی قلم سے اپنے امتیوں سے حضرت علی کاتب وحی، امیر معاویہ کاتب وحی، حضرت ابوبکر کاتب وحی، حضرت عمر کاتب وحی، حضرت علی کاتب وحی، ایسے کاتب وحی جو دکھاتے تھے، سارے دنیا کے بادشاہوں کو آپ نے خط لکھا۔ حضرت ادریس سے ملاقات کا مطلب حضرت ہارون سے پانچویں میں ملاقات ہونا ہے کہ جس طرح اسرائیلیوں نے موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والوں نے حضرت ہارون کو کہا تھا کہ تم اگر گائے کو منہ پوجنے سے روکو گے تو ہم تمہیں قتل کر دیں گے، اپنے ہارون کو وہاں بچایا، اس طرح تمہیں بھی ہم بچائیں گے۔ اور چھٹے آسمان سے حضرت موسیٰ سے ملاقات ہوئی کہ موسیٰ سے ملاقات کا مطلب یہ ہے کہ پورے موسیٰ نے بنی اسرائیل کو جا کر فتح کیا، اور اس طرح آپ بیت المقدس کو فتح کریں گے۔ اور حضرت ابراہیم سے ملاقات چلے گئے کہ حضرت ابراہیم آپ کے جد امجد ہیں، انہی کے بیٹے حضرت اسماعیل کے سوت سے آپ پیدا ہوں گے۔ حضرت ابراہیم بھی بابل سے چل کر عراق تک گئے، اور پھر مکے کو بھی آپ کا مکہ جو ہے جس کو آپ نے بسایا ہے، حضرت ابراہیم نے بسایا، اور اس کعبے کی آبادی کی۔ اللہ نے 4 بات کی قسم کھائی، والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین، انجیر کے درخت کی قسم، زیتون کے درخت کی قسم، مکہ شہر کی قسم، اور طور سینا کی قسم۔ ہم نے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہم نے انسان کو سب سے اچھے پیرائی پہ بنایا، اور تمام انسانوں میں سب سے خوبصورت یوسف علیہ السلام کو بنایا، لیکن سب سے خوبصورت یوسف علیہ السلام سے بھی خوبصورت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بنایا۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں اللہ کی قسم زنان مصر یوسف کا حسن دیکھے انگلیاں کاٹ دی اپنی چھری سے، میرے آقا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جمال دیکھتے دل کاٹ ڈال، وہ حسن جمال حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیدا داری آج خوبت کی طرح داری۔ اللہ کی کائنات میں خوبصورت اور جمیل باکمال کامل انسان با اخلاق دین کی مکملی شریعت کی مکملی تنہا کوئی شخص نظر آ رہا ہے، وہ ذات ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ 50 وقت کی نماز لے کے چلے، حضرت ابراہیم سے ملاقات ہوئی، بیٹا کیا تو وہاں ملا؟ وہاں 50 وقت کی نماز۔ حضرت ابراہیم نے کچھ نہیں کہا۔ چھٹے آسمان پہ آئے، موسیٰ سے کہا، موسیٰ سے پوچھا ارے کیا تحفہ ملا جناب رسول یا رسول اللہ وسلم؟ فرمایا 50 وقت کی نماز۔ حضرت موسیٰ کی تو چیخ نکل گئی، اوہ میری امت میں 2 یا 3 وقت وہ کرتی نہیں تھی، 50 وقت آپ جائیے، اللہ کی رحمت جوش پہ آپ لوگ جائیے، آپ کی امت 50 نہیں پڑھ پائی، 50 نہیں پڑھ پائے گی۔ گئے بار بار گئے، ایک بات پتہ ہے 9 مرتبہ گیا، 5 5 5 5 9 مرتبہ میں 45 ہو۔ موسیٰ علیہ السلام تو پھر بھی کہا تھا کہ یا رسول اللہ 5 بھی بہت ہے، آپ ایک مرتبہ چلے جائیے۔ حضور نے فرمایا کہ مجھے جاتے ہوئے شرم آتی، اور حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ یا اہل باطن اللہ ان کی قبر کو نور سے بھر گئی۔ فرمایا کہ جناب رسول 10ویں مرتبہ اس لیے نہیں گئے، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حکیم بھی تھے، خاتم الانبیاء بھی تھے، امام الانبیاء بھی تھے۔ اللہ کے رسول کے دل میں آیا کہیں یہ 5 ہی اللہ نے معاف کیا ہے، کہیں یہ آخری جاؤں تو یہ پوری 5 معاف کر دے تو میں تحفہ کیا لے کے جاؤں؟ اللہ اکبر، میں اپنے پروردگار کے پاس اب 10ویں مرتبہ کروں، اللہ کہ جاؤ یہ 5 بھی معاف، تو میں تحفہ کیا لے جاؤں گا اس عرض سے آنے کے بعد؟ اس لیے اللہ کے رسول بھائی کہ آپ مجھے جاتے ہیں کوئی شرم آتی، 5 وقت کا تحفہ ملا، یا آپ 5 وقت نماز پڑھے۔ اللہ فرمائے آگے چلے۔ اب حضرت ابراہیم نے کیوں نہیں کہا؟ علماء نے اس کو نقطہ لکھا کہ ابراہیم خلیل اللہ ہے، اللہ کے دوست تھے، دوست کے تحفے پہ کوئی کرٹیسائز نہیں کرتا۔ موسیٰ کلیم اللہ تھے، کلام کرنے والا کرٹیسائز کرتا ہے، سوال و جواب کر سکتا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے حضرت جہاں کو بار بار بھیجا کہ جاؤ معاف کرو، یہ امت پر احسان ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ لیکن اگر 10ویں مرتبہ چلے گئے ہوتے، یہ 5 بھی معاف ہوتی، دنیا سے جھنجٹ ختم ہوتی، 24 سنی دیوبندی بریلوی کیا لفڑے ختم ہو جاتے۔
معافی ہو جاتی. آج کا امت کی کیوں اللہ کے رسول گئے, چلے کیوں نہیں گئے؟ ہم لوگوں سے پوچھے تو بولتے چلے جاؤ, جلدی چلے جاؤ. اللہ کی مرضی ہے. بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ ہم صحابہ کے دور میں کیوں نہیں پیدا ہوئے, ہم بھی شہید ہو جاتے. بزرگوں نے فرمایا کہ یہ اللہ کی پیدائش پر, اللہ کی بناوٹ پر اعتراض ہے. اس سے خطرہ ہے کہ آپ کا ایمان چلا جائے. اللہ نے آپ کو جس دور میں پیدا فرمایا اسی دور کے لائق ہیں آپ. یہ تو صدیق کا دور تھا. دیکھیں آپ معراج میں سواری براق آ رہی ہے, ساتھ میں جبریل ہے. 3 سواری ہوئی ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دنیا میں. ایک سواری حلیمہ دائیہ کی بھی ملی, بہت کمزور اونٹ تھا, لیکن جب چڑھا حضور اکرم سوار ہوئے, حلیمہ کے لوگ قبیلے والے حیرانے گئے, حلیمہ میری اونٹی کو کیا ہوا؟ آتے وقت سب سے پیچھے رہتی, جب جاتے وقت سب سے پہلے بھاگے جا رہی ہے. اللہ فرما رہے کہ میرا محبوب محمد رسول سوار ہے. ایک سواری براق ہے جس کی رفتار بنایا جناب مسلم کے, اس کی جہاں نظر اور اس سواری کا پہلا قدم. اور تیسرا سوار ہے غار ہرا میں, سوار کرنے والا صدیق اکبر ہے اور سوار ہونے والے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو معراج کا ساتھی ہے جبریل سید الملائکہ, جو ہجرت کا ساتھی ہے سید الصحابہ. نبوت کا بوجھ اٹھا کر کندھے پہ پورا غار ثور, جو حاجی گئے غار ثور کو دیکھنے کی کر چکے ہیں, پورے غار ثور کو چڑھا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی. اللہ ہمیں ان کی معیت نصیب فرمائے, اللہ ان کے قدموں میں ہمیں جگہ نصیب فرمائے. تو یہ معراج سے ہمیں 3 بات یہ ملی. چوتھی بات آمن رسول کا ہدیہ دیا گیا کہ قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں. حضرت قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ تو فرماتے تھے کہ جس بندے نے اپنا معمول بنا لیا ہو آمن رسول سے کافرین تک رات کو ان وظائف کا کہ 25 مرتبہ آیت الکرسی اور 25 مرتبہ آمن رسول سے کافرین تک, اس کو دنیا میں کوئی حاجت ایسی نہیں ہے جو اللہ اس کی پوری کرے, کیونکہ آمن رسول معراج میں تحفہ دیا گیا. اور پھر میں نے واقعہ بتایا کہ قوم کو دیکھا گیا تو زانیوں کا بتایا گیا. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اے لوگوں, تم 2 بات کی ضمانت دے دو, میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں. ان 2 گالوں کے جو بیچ ہے زبان, اس کی ضمانت کی حفاظت کی ضمانت دے دو. ان 2 رانوں کے بیچ جو شرمگاہ ہے اس کی حفاظت کی ضمانت دے دو, میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں. اور چوتھا بتایا کہ غیبت سے بچو, حسد سے بچو. شیطان نے حسد کیا, آج تک لعنت کا توق بناؤ. حسد سے بچو. اور نماز کسی حال میں معاف نہیں. اللہ کے حقوق کی سب سے بڑی عبادت نماز ہے. نماز کے علاوہ کوئی عبادت نہیں ہے. مشروط لگائی ہوئی ہے نماز کے ساتھ, کیونکہ آپ مالدار نہیں ہے تو زکوٰۃ فرض نہیں ہے, مالدار نہیں ہے تو حج بیت اللہ فرض نہیں ہے. رمضان کے 30 روزے رمضان 1 سال میں 1 مرتبہ ہے. نماز 8 برس کی عمر کے بعد, 7 برس کی عمر کے بعد, 10 برس کی عمر کے بعد سے لے کر مرتے دم تک نماز کسی حالت میں معاف نہیں ہے. اسی لیے اللہ نے اس میں سہولت رکھی, کھڑے رہ کے نہیں پڑھ سکتے بیٹھ کے پڑھو, بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتے لیٹ کر پڑھو, لیٹ کے نہیں پڑھ سکتے اشارے سے پڑھو. نماز کسی حال میں بچے سے لے کر بوڑھی عورت, بوڑھا مرد, جوان, کسی کو معاف نہیں ہے. بیمار, صحت مند, سب کو یہ اللہ کا حق ادا کرنا ہے. نماز فرض ہے. یہ معراج سے ہمیں سبق ملا. اب جو نماز کی پابندی نہیں کرتا, نماز نہیں پڑھتا ہے, انکار کر رہا ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معراج کا. اور دوسری بات, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود آپ چلتے پھرتے پڑھے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تم درود پڑھو, دور سے پڑھو گے فرشتے مجھ تک پہنچا دیتے ہیں, میرے روزے اقدس پر آ کر پڑھو گے میں خود سنتا ہوں درود پاک. لیکن درود پاک پڑھنے کا اور سلام کرنے کا حق نماز میں ادا ہوگا جب آپ قاعدے میں بیٹھیں گے. التحیات للہ والصلوات والطیبات, اور پھر اللہ کے سلام کا السلام علیک ایھا النبی, السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. یہ سلام کا حق ادا کیا اور اس کے بعد فرمایا کہ آپ ادب سے بودوزانو بیٹھ کر اب میرے محبوب پر درود پڑھو. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اب اس کے بعد
मुझसे कुछ जो मुद्दा मांगो मैं पूरा करूंगा। अबू बकर सिद्दीक ने फरमाया, अबू बकर सिद्दीक को अल्लाह के रसूल फरमा रहे हैं जो सहाबा में सबसे अफजल, जिसके बारे में हुजूर ने फरमाया कि दुनिया में जिसने मेरे साथ एहसान किया है तो उसका एहसान का बदला चुका चुका हूँ, सिद्दीक का एहसान का बदला अल्लाह चुकाएंगे। वो सिद्दीक पूछ रहे हैं कि दरूद पाक पढ़ने के बाद ए अल्लाह के रसूल में कौन सी दुआ पढ़ूं? अल्लाह के रसूल दुआ बता रहे हैं, अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ्सी ज़ुल्मन कसीरन वला यग़फिरु ज़ुनूबा इल्ला अंता फ़ग़्फ़िर ली मग़फ़िरतम मिन इंदिका वरहमनी इन्नका अंतल गफ़ूरुर रहीम। इमाम अबू हनीफा ने अपने अहनाफ के अंदर इसको दुआए मासूरा को अपने इक्तदा करने वालों के लिए मसनून लिखा के इसको पढ़ दिया। दुआ 5 वक्त 4 रकत में, 2 आखिरी सजदे में, नफिल और सुन्नत में कितनी मरतबा आप ये दुआ पढ़ते? क्या उसके बाद भी अल्लाह रब्बुल आलमीन माअज़ल्लाह रहीम नहीं है कि आपकी मग़फ़िरत फरमा दे? एक सखी के मालदार के घर में बार बार जाके आपकी तब एक फकीर जाके दरवाजा दे, दरवाजा खटकाए, बेजार होकर लास्ट में कुछ न कुछ दे ही देगा। ये दुनिया का सखी का यह हाल है। सारे सखियों के सखी अल्लाह रब्बुल आलमीन है। बंदा एक मरतबा अपने आप को झुकाए तो परवरदिगार सामने अल्लाह खुद कह रहे हैं हदीस कुत्ती है, मेरे बंदे बहुत गैरों के सामने हाथ फैलाया, एक मरतबा मेरे दरबार में आ और मुझसे मांग, मैं तेरी जिंदगी दुनिया में बना दूं, तो तू सोच रहा मैं कैसा परवरदिगार आलम। ये कहना और सुनना कुछ वक्त ज्यादा हो गया। कहना सुनना बात ये थी कि ये दिल के अंदर अल्लाह बात डालते हैं, और बात ये है कि अब इस वक्त बोल दिया, अल्लाह जाने अगले जुमा में रहूं न रहे, आप रहे न रहे, बात की याद आती कोई बात हो जाती। कुछ वक्त अगर ज्यादा हो गया हो लोग बहुत जल्दी शिकायत करने लग जाते हैं। अल्लाह की बात सुनने के लिए उसको बेजारी आती है। आप मुझे माफ फरमाए, बात ये मुकम्मल करने के लिए, क्योंकि ये बात फिर अगले जुमा को याद रहेगी नहीं रहेगी, और मैं रहूं ना रहूं, आप रहे ना रहे, कौन रहे ना रहे, ये वक्त तो बस निकल गया। असर की नमाज अभी हमें मिलेगी कि नहीं इसकी भी गारंटी नहीं है। अल्लाह का रहम और करम है, अल्लाह ने हमें रखा और ये 25 साल का अरसा गुजर गया। मैं कह रहा हूँ, आप सुन रहे हैं, आप अल्लाह से दुआ यह करें कि अल्लाह मुझे भी और आपको भी अमल की तौफीक नसीब फरमाए, और मरने से पहले पहले अल्लाह को राजी करने की तौफीक नसीब फरमाए।